أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جی تو فرینڈ السلام علیکم فرینڈ, امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہواوی کے موبائل کا اپ ڈیٹ سسٹم کس طرح چیک کیا جاتا ہے. تو فرینڈ اس کے لیے آپ نے سیٹنگ میں جانا ہے. سیٹنگ میں جانے کے بعد فرینڈ یہاں پہ سسٹم پہ کرنا کلک. تو فرینڈ یہاں پہ سسٹم پہ کلک کرنے کے بعد یہاں پہ بہت سارے آپشنس آ جائیں گے. فرسٹ پہ آئے گا اباؤٹ فون, سیکنڈ پہ آئے گا سسٹم اپ ڈیٹس. یہ جو سیکنڈ والا ہے آپ نے اس کو چیک کرنا ہے کہ آپ کے موبائل کا اپ ڈیٹ آیا ہوا ہے کہ نہیں. اگر آپ کے فون کا اپ ڈیٹ آیا ہوگا تو یہاں پہ آ جائے گا ون نیو اپ ڈیٹ ویریبل آن یور ڈیوائس. تو یہ پھر وہ آپ کو اپ ڈیٹ کر دے گا. تو فرینڈ یہ ابھی میرا اپ ڈیٹ ہوا ہوا ہے, اس لیے وہ کہہ رہا کہ نو اپ ڈیٹ, کہ ابھی تک اپ ڈیٹ اس کی نیو اپ ڈیٹ نہیں آئی. تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگے تو پلیز لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹس کریں. تو فرینڈ تھینک فار واچنگ, اللہ حافظ.